آج کا سوال، کیا کوئی انسان اللہ کی صفات میں سے کسی بھی صفت میں اللہ کے برابر ہو سکتا ہے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں صرف نیک انسان، بی ہاں لیکن ہر نیک انسان نہیں صرف جنہیں اللہ نوازے، سی نہیں کوئی بھی نہیں، ڈی نہیں کوئی نہیں سوائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔